العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من والاهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد بزرگان محترم برادران عزیز پارہ 28 کے مضامین کچھ اس طرح ہیں کہ خاتون نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور آ کر اپنی رمتا سنائی کہ ان کے شوہر نے ان سے سنگھار کیا ہے. سنگھار کا مطلب ہوتا ہے بیوی کو ماں کے برابر کا درجہ دینا یا یوں کہنا کہ تم میری ماں کے جیسی ہو. تو جس طرح آدمی پر ماں حرام ہے بیوی بھی حرام ہے. عرب میں اس طریقے کا بہت عمل کیا کرتے تھے. تو یہ خاتون آئی, یہ بھی صحابیہ تھی, حضور کے پاس آئی آ کر عرض کرنے لگی. ابھی اس کے احکام نہیں آئے تھے, حضور کی باتیں سن رہے تھے. اتنے میں جبریل آئے. جبریل آ کر کہنے لگے, اللہ نے اس خاتون کی بات سن لی جو آپ سے لڑ رہی, جو آپ سے کہہ رہی تھی وہ تشتکی الى اللہ اور اللہ سے شکایت کر رہی تھی. اللہ نے سنا تحاورا کما اور اللہ تم دونوں کی باتوں کو سن رہا ہے. اس کے بعد زہار کے احکام آ گئے کہ جن عورتوں سے تم زہار کرتے ہو وہ تمہاری مائیں نہیں ہیں, تمہاری مائیں تو وہ ہیں جنہوں نے تمہیں پیدا کیا ہے. اب اگر کوئی ایسا زہار کرے تو اس کا حل کیا ہے؟ خالی اب سے نہیں بولتا ہے توبہ توبہ, اس سے کام چل جائے گا یا نہیں؟ کچھ سزا بھی ہونا ہے. تو اس کی سزا یہ رکھے ہیں کہ ایک غلام آزاد کرنا, اس سے پہلے بیوی سے نہیں ملنا, من قبل ان یتماسا. اچھا یہ نہیں ہو سکا تو مسلسل 60 دن کے روزے رکھنا, ایک روزہ بھی مس نہیں ہونا, یہ بھی ملنے سے پہلے. اچھا یہ بھی نہیں ہو سکا تو 60 مسکینوں کو 2 وقت کھانا کھلانا. اب تک کہیں جا کر یہ زہار کی سزا پوری ہو جائے. یہ تو احکام ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک صحابی آیا, اسی سے متعلق ہے. آئے پڑھا کر حالت روزے میں وہ بیوی سے جا ملے. اب ہو گیا کہ کہاں پریشان ہوئے سرکار کی خدمت میں آ کر عرض کرنے لگے کہ رسول اللہ اس سے یہ خطا ہو گئی ہے, کیسا ہو گیا؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے چونکہ احکام آ گئے تھے حالت روزے میں جو نہیں کرنے کے کام ہیں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے تم ایک غلام آزاد کرو. انہوں نے کہا رسول اللہ میں تو غلام ہوں, میں کہاں کسی کو آزاد کر سکتا ہوں؟ اچھا اس ایک روزے کے بدلے میں تم 60 روزے, یہ کفارہ ہے روزوں کا, 60 روزے رکھو. تو انہوں نے کہا رسول اللہ ایک روزہ رکھا تو یہ عالم ہو گیا, 60 روزے رکھو گیا تو کیا عالم ہو جائے گا؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے 60 مسکینوں کو کھانا کھلاؤ. انہوں نے کہا رسول اللہ آپ کے گھر سے لے کے میرے گھر تک یہ جتنی گلی کچے گزرتے ہیں اس میں کوئی مجھ سے زیادہ غریب نہیں ہے, میں کسی کو کہاں کھانا کھلاؤں؟ تو حضور نے فرمایا بیٹھو. دیکھیے یہ امت کتنی پیاری ہے اللہ کو. حضور نے ان کو بٹھایا, اتنے میں ایک صحابی آئے اور ایک کھجور کا بڑا ٹوکرا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا. حضور نے فرمایا کہاں ہے وہ آدمی جو سب سے زیادہ غریب, جو سب سے زیادہ محتاج مسکین تھا؟ تو وہ سامنے آئے فوراً انہوں نے کہا کہنا یا رسول اللہ, اللہ کے رسول میں دیکھو اللہ نے تمہارا انتظام کر دیا, تم 60 روزے بھی نہیں رکھ سکتے, 60 مسکینوں کو کھانا بھی نہیں کھلا سکتے, یہ لو اور 60 فقیروں میں تقسیم کر دو. رسول اللہ اس سے زیادہ فقیر کوئی نہیں ہے, آپ نے لیا مجھے دیا, میں خود اس کو کھاؤں گا اور میرا کفارہ بھی ادا ہو جائے گا. حضور نے فرمایا جاؤ تمہارا کفارہ بھی ادا ہو جائے. یہ حضور کے اپنے اختیارات ہیں, امت کو یہ اختیار حاصل نہیں ہے. پھر اللہ نے فرمایا وہ دل کا
حدود اللہ، یہ اللہ کے حدیں ہیں، اس کو آگے نہیں پار کر نہیں کرنا چاہیے، اور انکار کرنے والوں کے لیے دردناک عذاب ہے۔ اس کے بعد یہ جو سرگوشیاں کرتے تھے، دو تین چار پانچ، تو اللہ نے فرمایا تم تین لوگ اگر سرگوشی کرتے ہو، کانوں میں بات کرتے ہو، چوتھا اللہ رہتا ہے وہاں، تم پانچ لوگ بات کرتے ہو، چھٹا اللہ ہوتا ہے، اس سے کم بھی نہیں، اس سے زیادہ بھی نہیں، لیکن اللہ ہر جگہ موجود ہوتا ہے، یہ بات بتایا۔ اس کے بعد یہ ان کی عادت تھی سامنے والے کو دیکھنا اور بازو والے سے کان میں کچھ بھی پاس کرنا، اس سے یہ اندازہ ہوتا تھا کہ وہ سامنے والا یہ سمجھنا میری برائی کر رہے ہیں اور وہ تیش میں آ جانا۔ اس قسم سے ماحول میں ایک قسم کا فساد بڑھا ہوتا ہے، اس طرح کا معمول کیا کرتے ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہ منع کیا، ایسا مت کرو۔ اچھا، حضور کی خدمت میں آتے تھے، آ کر کیا کہتے تھے؟ السلام علیکم۔ السلام علیکم یہ بولتے تھے۔ آج ہمارے معاشرے میں لفظ سلام بھی بہت بگڑا ہوا ہے، بعض لوگ تو سلام نہیں کلام میں مندی سے کام چلا لیتے ہیں، خود بھی اس کے جواب میں ہو کیا بولا کہ اس پہ معلوم، اس پہ معلوم، یہ ہاتھ کے اشارے سے بعض لوگ کام چلا لیتے ہیں۔ جبکہ حدیث شریف میں آیا ہے انگلیوں سے اشارہ کرنا یہودیوں کا سلام ہے، ہتھیلیوں سے اشارہ کرنا نصرانیوں کا سلام ہے، مومنوں کا سلام کیا ہوا؟ مومنوں کا سلام زبان سے ادا ہونا ہے۔ ہاں، جس کو سلام کر رہے ہیں وہ اتنی دوری پر ہے کہ آپ کی آواز نہیں جا سکتی ہے، تو ایسی صورت میں آپ لفظ سلام زبان سے ادا کریں اور اس کو یقین دلانے کے لیے ہاتھ اٹھائیں، تب کہیں جا کر یہ بات پوری ہوگی۔ یہ تو خیر سلام کا معاملہ ہے، بعض تو ہمارے پاس سلام کے بہت بھوکے ہیں، سلام نہیں کرتے، دیکھتے رہتے آپ کو گھر گھر کے، دیکھیے کرتے نہیں کرتے، اتفاق سے آپ نہیں کیے یا آپ کی نظر نہیں پڑی یا آپ رو میں ایسے ہی چلے گئے، اب بازو والے سے حضرت خطاب کرتے ہیں، دیکھ رہے ہیں کتنی مستی آ گئی، ارے بھائی وہ نہیں کرا تو کیا ہوا، تو کر لیتا سلام، کیا تیری شان کم ہوگی؟ جبکہ نبی رحمت نے ارشاد فرمایا البادی کو بھی سلام بری من الکبر، سلام میں پہل کرنے والا تکبر سے دور ہے۔ لیکن کہاں صاحب، یہ حدیثیں، یہ قرآن کی آیت ہیں، یہ مولویوں کے لیے ہیں، ہمارے واسطے تھوڑی، ہمارا اسٹیٹس خراب ہو جائے گا، ہماری شان میں کمی آ جائے گی اگر ہم سلام کریں۔ دیکھو حدیثیں کیا کہہ رہی ہے، آپ کا اور ہمارا رویہ اس معاملے میں کیسا ہے۔ تو یہ آتے تھے السلام علیکم، یعنی تم پر موت ہو، جب سلام کا لام ہٹا دے کے خالی سلام اگر بوسی ہے تو موت کے معنی میں آ جاتا ہے۔ یہ بدماشی شرارت کے لیے حضور سے ایسے کہتے، حضور کیا کہتے تھے؟ وعلیکم اور تجھ پر ابھی، اس نے کہہ دیا تم پر موت ہو، تو حضور کیا کہتے تھے؟ وعلیکم تجھ پر بھی۔ ایک مرتبہ عمر امید عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ پاس ہی بیٹھی تھی، سامنے سے ایک منافق گزرا اور کہا السلام علیکم، تو حضور نے فرمایا وعلیکم، حضرت عائشہ پریشان ہوئی، آپ کو نہیں معلوم اس نے کیا کہا، اس نے بد دعا دی، تو حضور نے فرمایا میں اس کو کون سی دعا دیا، میں بھی تو وہی کہا جو کہ اس نے کلمات کہے ہیں وعلیکم۔ تو بہرحال لفظ سلام میں بہت احتیاط کرنی چاہیے، اور اس لفظ سلام اللہ کا نام ہے اور اس نام مبارک کی تعظیم کا اثر یہ ہونی چاہیے کہ لفظ سلام کے ساتھ ہی طبیعت میں وہ انبساط، وہ سرور اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے نام کے جو برکات ہیں وہ ظاہر ہونا چاہیے۔ لیکن ہم تو گلے ملنے کے باوجود بھی شکوے شکایتیں ہمارے دور نہیں ہوتے، گلے ملتے ہیں تو بھی وہ ان کا ویسے ہی کھلا کا کھلا رہتا، دل میں کینا کپٹ حساوت عداوت حسد جلن بھرے کے بھرے رہتے تھے۔ کیا محبوب زمانہ تھا دیکھیے بچپن کا، ہائے ہائے ہائے، انگوٹھا بتاتے تھے کٹک ہو جاتے تھے، نہیں انگلی بتاتے تھے کیا ہو جاتے تھے، کٹک ہو جاتے تھے۔ اچھا کچھ دیر کے بعد انگوٹھا بتاتے تھے میٹھی ہو جاتے تھے، یاد ہے یہ حصے آپ جانتے ہیں، جبکہ دلوں میں کچھ نہیں، آج مٹھی نہیں، کھٹی نہیں، سلام نہیں، گلے ملے
वो बिल्कुल नहीं मिट रहे। तो अल्लाह ने फरमाया देखो अगर तुमको सरगोशी करना ही है तकवा परहेज़गारी की सरगोशी करो, मुझे क्या करना चाहिए मुत्तकी बनने के लिए बता भाई, ये सरगोशी। अब उसके बाद अहकाम आ गए ला युनादी इस्नादी दूना सालिसिन, तीन आदमी जब तुम लोग बैठे हुए हो तो तीसरे को छोड़कर दो मिलकर कान में बात मत करो। भले तुम तारीफी कलिमा ही कह रहे हो लेकिन उसको बदगुमानी पैदा होगी और ये बदगुमानी का गुनाह तुम दोनों को होगा। तालीमा ताकि सिर्फ नमाज रोजा मस्जिद का नाम इस्लाम नहीं है, ये भी तालीमात है जिंदगी के शोबों में, इस्लाह मुआशरा इसी का नाम है। जो नबी रहमत ने अपनी 23 साल जिंदगी में सारी इंसानियत के नाम ये सारे पैगाम कर दिए। अच्छा जब मजलिस में बैठो इसके भी आदाब बताए सब, तो इधर अपनी अगर तुम तफस्सहु फिल मजालिस, मजलिस में जब बैठो तो बिल्कुल तंग होकर इस तरीके से ना बैठो बल्कि अच्छा खुशादगी के साथ बैठो, हो सकता है अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी जिंदगी में खुशादगी अता करे। आमीन। तफस्सहु यफसहिल्लाहु लकुम। अच्छा एक आयत देखो सर, इस पर अमल करते हैं मुफस्सिरीन में खुसूसन हजरत इमाम मदारिक तफसीर नसफी के जो बुजुर्ग हैं अब्दुल्लाह बिन अहमद बिन महमूद नसफी, इनका नाम है जलील और कद्र बुजुर्ग है, बहुत बड़े आलिम और मुफस्सिर कुरान है, मुफस्सिर है साहब मुतरजिम नहीं। हम लोग जो कर रहे हैं क्या कर रहे हैं तर्जुमे, वो मुफस्सिर हैं और मुफस्सिर के लिए जितने उलूम दरकार उन सब में यदे तूला रखते थे। वो कहते हैं ये आयत नाजिल हुई कि अब रसूल से सरगोशी करना है, रसूल के पास जाना है, कुछ बात करना है, तो जाने से पहले सदखा करो उसके पास जाओ। क्यों? कुछ बेअदबी हो जाए तो ये सदखा उसकी तलाफी कर लेगा। जब ये आयत नाजिल हुई आयुल लदीन आमनू इजा नाजैतुम रसूल फकद्दिमु बैना यदै नजवाकुम सदका, बात करने से पहले मसला पूछने से पहले थोड़ा सा ख्याल करके जाओ। ज़ालिकुम खैरुन लकुम व अतहर, ये तुम्हारे लिए बेहतर भी है, तुम्हारे दिलों को पाकीज़ा करने के लिए काफी है। ये आयत नाज़िल होती सहाबा परेशान हो गए, या रसूल अल्लाह आप हमारी ऐसी जरूरत है हम बगैर सांस के रह सकते हैं लेकिन आपके बगैर नहीं रह सकते, हर लम्हा आपकी जरूरत पड़ती है लेकिन ये सदका अल्लाह के अहकाम आ गए। फौरन जिब्रील आए मई लम तजीदू, अगर नहीं कर सकते फैन अल्लाह गफूर रहीम, जाओ अल्लाह ताला माफ कर। अभी हुक्म आया अभी खत्म हो गया, ये उम्मत पर एहसान नहीं तो और क्या है। अच्छा हजरत अली जैसे ही आयत नाजिल हुई सिर्फ हजरत अली हैं इस आयत पे अमल किए, सिर्फ हजरत अली, इनके पास एक रुपया था फौरन उसको चिल्लर करवा, कुछ पैसे उसमें से खैरात किए, कुछ पैसे जेब में रख लिए, सरकार के पास गए, एक मसला मालूम किया, वापस आ गए, आयत बंद हो गई, आयत क्या काम उठा लिए गए। तो ये एजाज अल्लामा जनाब साहेब नसफी लिखते हैं कि मेरे मालूमात के मुताबिक इस आयत पर अमल करने वाले मौला कायनात सैयदना अली ये मुर्तजा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करीम ही अकेले वाहिद शख्स हैं। वैसे हजरत अली की शान और है, बच्चों में सबसे पहले इस बात को कबूल करने वाले और भी किसी वक्त आपको बयान करेंगे। उसके बाद दो जमातों का खास तौर पर अल्लाह ने जिक्र किया सब, हिजबुश शैतान हिजबुल्लाह, हिजबुश शैतान हुमुल खासिरून हमेशा नुकसान में रहे, हिजबुल्लाह उलाला इन्ना हिजबल्लाह हुमुल मुफ्लिहून वो कामयाब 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 है। अब उसके बाद सूरह हशर, इस हशर हशर के माने वो मैदान महशर नहीं, वो भी एक आते हैं लेकिन असल माने आते हैं उठाया जाना रब्बुल आलमीन की बारगाह में पेश किया जाना, उसका मंजर कशी अल्लाह सुब्हान व तआला ने इसमें की है और फरमाया है अहले ईमान के बारे में और फुकरा मुहाजिरीन जो अभी अभी इस्लाम लाकर मदीने मुनव्वरा आए थे उनमें से एक हैं हजरत तलहा
یہ جلیل القدر صحابی ہیں، ان کی حالت یہ تھی کہ گھر میں دو بچے، بیوی اور یہ، مشکل سے دو بچوں کا گھر میں کھانا تھا۔ بیوی اور شوہر نے طے کیا چلو کیسا بھی رات گزار لیں، ان کے پیٹ ان کے گھر ہماری طرح نہیں تھے کہ بغیر کھائے سو نہیں سکتے، پر کھانا کوئی آپشنل چیز تھی ان کے پاس، کھائے کھائے نہیں کھائے نہیں کھائے، وہ بھی رکھا سکھا کچھ کھا لیے کھائے۔ حضور کی محفل میں ہے ایک اجنبی دور سے کہیں مہمان آئے حضور کے پاس، آ کر کہنے لگے یا رسول اللہ مسافر ہوں، رات کا کھانا اور رات کا قیام چاہتا ہوں۔ حضور کے دربار سے تو کوئی خالی نہیں لوٹتا، تو اب حضور کے گھر کی حالت بھی کچھ اس طرح تھی کہ ان کو رات کا کھانا نہیں کھلا سکتے تھے، چاہتے تو پوری کائنات دے سکتے تھے اسے، لیکن حضور نے کیا فرمایا، الفقر فخری، تندرستی میرا فخر ہے، میرا تھوڑا امتیاز ہے۔ تو آپ نے اعلان کیا، کون ہے بھائی تمہیں جو میرے مہمان کی مہمان نوازی ہے؟ ایک صحابی کو طلحہ رضی اللہ عنہ اٹھے، رسول اللہ میں گھر گئے، جا کر بیوی سے کہا کہ کیا ہے گھر میں کھانے کے لیے، تھوڑا سا آٹا ہے جس میں مشکل سے ایک روٹی بنتی ہے، دو بچے کھا لیں گے، مجھے اور آپ کو کھانا نہیں، ایسا کیسا ہو سکتا ہے، میں نے رسول اللہ کے مہمان کو اپنے گھر مہمان بنایا، ایسا کرو تم بچوں کو کسی طریقے سے سنا، اور وہ جو کھانا ہے دسترخوان پہ رکھ دو، میری پلیٹ میں رکھ دینا، اور جیسے ہی کھانا شروع ہم کر دیں گے میں کسی بہانے ہوا کے یا کسی جھونکے کے بہانے چراغ کو بجھا دوں گا۔ مہمان یہ سمجھے گا، میں برتن میں چپ آوازیں کرتا رہوں گا کھانے کی، مہمان یہ سمجھے گا کہ میں بھی کھا رہا ہوں، اندھیرے کی وجہ سے وہ بھی کھائے گا، نتیجتا مہمان پیٹ بھر کر کھائے گا اور میں ویسے اٹھ جاؤں گا۔ کیا تفکیر انہوں نے سوچی، اور یہ ادا اللہ کو اتنی پسند آئی، اتنی پسند آئی، صبح قیامت تک کے لیے حضرت طلحہ کی مہمان نوازی کو نمونہ بنا کر جبریل کے ذریعے آیت نازل کر دی، فرمایا کہ والذین تبوؤوا الدار والایمان من قبلهم يحبون من هاجر اليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما اوتوا، ان کی ضرورت اگر ہو بھی، ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصة، اپنے گھر میں تندرستی بھی ہے تو دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں۔ صبح خیر کرتے، رات خیر، خیر رات گزری، صبح ہوئی، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا طلحہ رات کیسے گزری، یہ بشارت والی آیت ہے تیرے لیے نازل ہوئی ہے۔ اس میں اچھا ایک اسی تفسیر کے تحت علامہ نصفی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں، ولو کانا بہم خصاصہ، وہ دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں اگرچہ کہ خود کے گھر میں تندرستی ہو اور فاقہ ہو۔ تو ایک بزرگ دوسرے بزرگ سے پوچھے کہ تقویٰ کیا ہے، تو وہ بھی بزرگ تھے، انہوں نے کہا اذا وجدنا اکلنا واذا فقدنا صبرنا، انہوں نے کہا جب ملا کھا لیتے ہیں، جب نہیں ملتا ہے تو صبر کر لیتے ہیں۔ انہوں نے کہا کیا کہا، ملا تو کھاتے، نہیں ملا تو صبر کرتے، وہاں کا بھی کلا بھی بڑا، یہ تو ہمارے کتوں کی شان ہے، ملتا ہے تو کھاتے ہیں، نہیں ملتا ہے تو صبر کرتے ہیں۔ ان کا فمس زہد و عندہ، پھر زہد و تقویٰ تمہارے پاس کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں اذا فقدنا صبرنا، جب نہیں ملتا ہے صبر کرتے ہیں، ویسا وجدنا آسرنا، جب ملتا ہے تو دوسرے کو دیتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہ ہمارے اسلامی معاشرہ کے یہ بیانات ہونا ہے صاحب، اس سے معاشرے میں تبدیلی آئے گی۔ ایک صحابی کے گھر 8 سے 10 دن بلکہ 12 دن ہو گئے گوشت نہیں کھائے، کسی نے کچھ ذبح کیا اور ایک 10 بکرے کا سانحہ ہاتھ مہمان کے تحفے کے طور پر پڑوسی کو دے دیا، پڑوسی کے گھر پہنچا تو اسی آیت کے تحت پڑوسی نے کہا دیکھو 12-13 دن نہیں کھائے ہیں، اب 1-8 دن نہیں کھائے تو کیا ہونے والا ہے، آج موقع ملا ہے ایک نیکی کمانے کا،
کیا ہے؟ کہا یہ جو گوشت آیا ہے ہم کھا لیں گے، کوئی بات نہیں کھا سکتے ہیں، حلال رزق ہے، طیب پاکیزہ ہے۔ کہ جو میں چاہتا ہوں کہ ہمارے وہی حال ہمارا بھی ہے جو ہمارے پڑوس کا ہے، میں چاہتا ہوں یہ پڑوسی کو دے۔ بیوی نے کہا اس سے بھلا بہتر بات کیا ہو سکتی اور ہے۔ تو وہ پڑوسی نے بازو والے کو، پھر بازو یہ نیچے میں گولیاں ہوئی کہ آج ایک دن ہم کھا لیں گے تو کوئی بڑا کام نہیں ہوگا، ہو سکتا ہے ہم سے زیادہ ضرورت ہمارے پڑوسی کو ہو اس کی، لہٰذا اس نے تیسرے پڑوسی کو بھیجا۔ حضرت لکھتے ہیں کہ یہ نو گھر ترتیب سے پھرا، پھر وہیں آیا جہاں سے نکلا ہے۔ اس کے بعد سبوں نے سمجھا کہ اب ہمارے پڑوسیوں کو اس کی ضرورت نہیں ہے، لہذا ہم کھاتے ہیں۔ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، اگرچہ خود کے گھر میں تندرستی ہو تب بھی دوسروں کو ترتیب دینا۔ یہ اب تو صاحب ہماری روٹی کے واسطے سامنے والے کا بکرا دبا کرنے بھی نہیں پیچھے نہیں ہٹتے، دال کو تو گئی بات، دال کی چھوڑ دو، اب تو بکرے پہ آ جائیے سیدھا سیدھا دبا کر کے خون بھی چوس لیں گے اس کا، اس کو بھی کھا لیں گے، تب بھی ڈگا نہیں لیں گے۔ پھر ہمارا نام مسلمان مومن، زیادہ بولے تو نمازی، پھر زیادہ بولے تو حاجی۔ واہ کیا کیا نام ہے جی ہمارے، بابا بابا بابا۔ والذین جاؤوا من بعدہم یقولون، یہ بعد والے جو مسلمان ہوئے ہیں کہتے ہیں ربنا اغفر لنا، الہی ہمیں بخش دے، ولإخواننا الذین سبقونا، اور ہم سے پہلے جو ایمان لائے ہیں ان کو بھی بخش دے، ولا تجعل فی قلوبنا غل، ہمارے دلوں میں مومن بھائیوں کے لیے بلکہ انسانوں کے لیے ایک کینہ حسد یہ مت بنا، اور خصوصاً اہل ایمان کے لیے ربنا انکا غفور رحیم، تو بے انتہا مہربانی کرنے والا اور بے انتہا رحم کرنے والا ہے، تو اس کی کچھ جھلکیاں اس کے کچھ چیزیں ہم پر بھی آئے۔ ربنا انکا غفور رحیم۔ پھر اس کے بعد وہ سورہ حشر میں ایک آیت ہے، دیکھو صاحب روک چلے پڑھتے ہو ختم کے وقت گائز سے بھی بولتے، کوئی ایوب علیہ السلام سے پڑھتے، کوئی گائز سے بھی سے پڑھتے، خیر بہر ہے اس میں نزول قرآن کا اور جنتی گزری کے برابر نہ ہونے کا ذکر کیا اور قرآن مجید کی شان بیان کی، پھر اللہ کی صفات بیان کی کہ وہ ملک ہے، قدوس ہے، سلام ہے، مؤمن ہے، کہ وہ سلام جیسے ہے، السلام علیکم یہ سلام ہے، وہ اللہ کی شان وہ خالق ہے، باری ہے، باری بولے تو پیدا کرنا، اور ایسا پیدا کرنا کہ سابق میں اس کی مثال نہ ہو، نمونہ نہ ہو۔ پھر سورہ ممتحنہ، اس میں آزمائش ہے مومنین کی کافروں کے ساتھ، ہوا یہ کہ یہ بیویوں کو چھوڑ کر کفار کیا ہو گئے، بھاگ گئے، تو اللہ تعالیٰ کے احکام آ گئے کہ یہ جو عورتیں مومن ہو کر اب یہاں رہ گئی ہیں، ان کے شوہر کے بعد دوبارہ مت بھیجو، ان کی عدتیں گزرنے کے بعد تم مومن مردوں میں سے کوئی نہ کوئی ان کا بہر دے کر ان سے دوبارہ شادی کر لو، کیونکہ اب یہ عورتیں ان کافروں کے لیے حلال نہیں ہیں اور وہ کافر ان مومن عورتوں کے لیے حلال نہیں ہیں۔ تو یہ آزمائش کی ان کے لیے گھڑی تھی، ان کے لیے یہ فرمایا۔ پھر اللہ نے اپنے نبی کو حکم دیا کہ اے نبی محترم مومن عورتیں، دیکھو صاحب قرآن میں بیعت نہیں ہے، پیری مرید نہیں ہے، وہ دے نہیں، آپ سن لو کہاں ہے، سورہ ممتحنہ پارے 28 اس میں موجود ہے پیری مریدی کا ذکر۔ ہمارا قرآن بولے تو کیا ہے معلوم، ہمارا تصور قرآن سے متعلق نماز رمضان کے روزے، اتنے سے قرآن میں دوسرا کچھ ہے ہی نہیں۔ یعنی وہ اللہ تعالیٰ صاف طور پر فرما رہے ہیں اے نبی اذا جاء المؤمنات، مومن عورتیں اگر تمہارے پاس آئیں یبایعنک، بیعت کرنے کے لیے، کیا بیعت دینا ان سے، پہلے اسلام کی بیعت دینا، کیا ہے اسلام کی بیعت، اللہ یشرکنا باللہ شیئا، اللہ کے ذات میں شریک نہیں کرنا، ولا یسرقنا چوری نہیں کرنا، ولا یزنینا صرف تاک منس پورے، ولا یزنونا ولا یسرقونا نہیں، ولا یشرکونا، یہ مردوں کے سلے ہیں۔ قرآن کا لب و لہجہ ہوتا ہے، کچھ سلے عورتوں سے خطاب کرتا ہے، کچھ مردوں سے، فرمایا نہیں چوری نہیں کرنا، زنا نہیں کرنا، قتل نہیں کرنا، اپنی اولاد کو نہیں مارنا، اور کسی پر دعا
और चीज की चोरी की तोहमत नहीं लगाना, ये सब काम पे अगर वो मुत्तहिद है तो इनसे बयात लो इस्लाम की और इनको पुख्ता करो इनके ईमान का। इसके बाद अस्तगफिर लहुम अल्लाह, हबीब इनके लिए मगफिरत की दुआ करो। हम यहाँ आ गए हैं, बयात आए हैं, इससे पहले अगर इनसे कोई खता हुई है तो आपकी दुआ की बरकत से हम माफ कर दें। अस्तगफिर लहुम अल्लाह, तो ये शेख को हुक्म दे रहे हैं। अब तो रसूल नहीं है लेकिन अब रसूल के मनहज पर, रसूल के मिशन पर जो काम करते हैं वो पीराने उजाम होते हैं। तो पीराने इजाम के लिए अल्लाह ने फरमाया तुम दुआ करो अपने मुरीदीन के लिए, वस्तगफिर लहुन्नल्लाह इन्नल्लाह गफूर रहीम। क्यों, किसकी बारगाह में दुआ कर रहे हो? उसकी जो गफूर भी है रहीम भी है। उसके बाद फरमाया ईमान वालों नाउमीद मत हो जाओ उस कौम की तरह जो नाउमीद हो चुकी है आखिरत से, जैसे कि कुफार नाउमीद हो चुके हैं अस्हाब कुबूर से सल्लल्लाहु तआला वसल्लम अलैहि व सल्लम।